औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों के? मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग खैर आफियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। आपकी तमाम जायज़ ख्वाहिशात को अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल और मकबूल फरमाए। आपकी तमाम परेशानियों को अल्लाह दूर फरमाए। जितने भी आप मसाइल में घिरे हुए हैं तो अल्लाह ताला आपको उनसे निजात दिलाए। और जिन जिन दुआओं के लिए आप मुझे कहते हैं तो अल्लाह ताला आपको आपकी वो जो दुआएं हैं अल्लाह ताला वो कबूल फरमाए और आपको आपके जायज़ जो मकासद हैं उनमें कामयाब करे, आमीन। व्यूअर्स, मुझे भी अपनी खसूसी दुआओं में ज़रूर याद रखें। शुक्रिया। मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल हर मुश्किल के हल में। व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए जो वजीफ़ा लेकर आई हूँ वो हर हाजत के लिए है, हर मकसद के पूरा होने के लिए है। आपकी ज़िंदगी का कोई भी मकसद, कोई भी हाजत जो आप खुद जानते हैं कि आपका क्या मकसद है, उसको पूरा करने के लिए है, ठीक है। उसकी कबूलियत के लिए है कि आपकी वो दुआ कबूल हो जाए और आपका वो मकसद भी पूरा हो जाए। तो उस मकसद के लिए ये दुआ जो आज का वजीफ़ा है वो मैं लेकर आई हूँ। तो पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि मेरे चैनल पे जो नए आने वाले हैं उनसे कि पहली बार जो लोग मेरे चैनल को देख रहे हैं पहले वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल का जो निशान है, बेल का आइकॉन है, उसे ज़रूर प्रेस कर लें, जो घंटी का निशान बना होगा, ताकि नई आने वाली जैसी मेरी कोई वीडियो हो वो आपको नोटिफिकेशन फ़ौरन मिल जाए और आपसे कोई वीडियो मिस ना हो जाए। और मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अगर आपको अच्छी लगे तो। शुक्रिया। तो चले आज का वजीफ़ा मैं आपको बता देती हूँ। जो मैं आज का वजीफ़ा आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही आसान अमल है और बहुत ही मुजारिब और बहुत ही आजमूदा अमल है, ठीक है। और इसकी इजाज़त का जिक्र मैं पहले कर दूँ कि इसकी जो इजाज़त है वो आम है। उसके लिए आपको किसी किस्म की इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। कोई भी आसानी यानी कि आराम से इस अमल को कर सकता है जिसके जो भी मकसद है। यानी कि जैसे आप लोग कहते हैं कि हमारा शादी नहीं हो पा रही है तो शादी के लिए कोई वजीफ़ा बता दें, तो ये अमल आप उसके लिए भी कर सकते हैं। जो लोग वीज़े के लिए वीज़ा चाहते हैं कि हमें वीज़ा मिल जाए तो वो भी ये अमल करें तो बेहतर होगा। और जो लोग कर्ज में डूबे हुए हैं तो वो भी ये अमल करके अपने कर्ज से निजात के लिए दुआ कर सकते हैं। जो महबूब को मनाने के लिए, जैसे महबूब नाराज़ हो गया है तो उसको राज़ी करने के लिए भी ये अमल कर सकते हैं। या किसी को भी, कोई भी आपसे नाराज़ है या किसी को आप वैसे ही राज़ी करना चाहते हैं, जैसे आप लोग मुझसे कहते हैं कि हमारे पेरेंट्स नहीं मान रहे हैं तो उनको राज़ी करने के लिए, शादी के लिए हम कोई अमल आप बता दें तो आप ये अमल उनके लिए भी कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी नाराज़ हो गया है तो आप उसे राज़ी कर सकते हैं इस अमल की बदौलत। और इसके अलावा भी आपके जो जो मकसद है, नौकरी के जो ख्वाहिशमंद हैं और नौकरी नहीं मिल रही है तो वो भी अमल करें। और बे औलाद लोग भी कर सकते हैं औलाद के लिए। और गर्ज आपका जो जो भी मसला है, कोई बीमारी से शिफा चाहता है तो भी ये अमल कर सकता है। किसी भी हाजत के लिए आप इस अमल को कर सकते हैं। सिर्फ क्या है कि आपका यकीन पुख्ता होना चाहिए कि आप जो अमल करने जा रहे हैं वो आपको लाजमी उसमें कामयाबी मिलेगी, यानी आपका जो मकसद है वो लाजमी पूरा होगा। और इसके अलावा आपसे मैं अपनी हर वीडियो में कहती हूँ कि आप अपनी तमाम परेशानियों से निजात के लिए अस्तगफिरुल्लाह का विर्द ज़रूर किया करें। रोज़ाना 1000 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु अलैह पढ़ा करें, या अस्तगफार पढ़ लिया करें, या अस्तगफिरुल्लाह, या बाकी जो अस्तगफार के कलमे उनमें से जो आपको इजी लगे आप 1000 बार ज़रूर इस पढ़ा करें रोज़ाना। किसी भी टाइम पढ़ सकते हैं लेकिन रात को सोने से पहले पढ़ लें तो बहुत अच्छा है। और उसके बाद फिर बात किए बगैर आप सो जाएं ताकि उसके बाद फिर आप लोगों को किसी से बात ना करनी पड़े, ठीक है। इसलिए रात को सोने से पहले कर लें तो ज़्यादा बेहतर है। और नमाज की अदायगी बिल्कुल ठीक तरीके से कीजिए, नमाज की पाबंदी कीजिए और दुरूद शरीफ की कसरत करें, ठीक है। दुरूद इब्राहिमी ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ा करें, उसकी बहुत ज़्यादा फजीलत है, ठीक है।
جو نماز میں درود شریف پڑھا جاتا ہے وہ والا، تو زیادہ سے زیادہ وہ پڑھا کریں۔ اور آپ لوگ جیسے کہتے ہیں کہ مصیبت سے بچنے کے لیے بھی کوئی وظیفہ بتا دیں، تو اس کے لیے آپ یہ سارے عمل کریں، اور ان کے علاوہ آپ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کی ایک ایک تسبیح ہر نماز کے بعد آپ پڑھ لیا کریں، یا کسی بھی نماز کے ساتھ آپ پڑھ لیا کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی تمام مصیبتیں، آنے والی مصیبتیں، بلائیں سب دور ہو جائیں گی، اور آپ کے جو آزمائشیں ہیں وہ بھی آہستہ آہستہ دور ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اور ایک بات ذہن میں رکھا کریں کہ آزمائش اللہ تعالیٰ اسی کو دیتا ہے جسے وہ اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ چیز سوچ لیا کریں کہ آپ اللہ تعالیٰ کے یقیناً محبوب ہوں گے، فیورٹ ہوں گے، پسندیدہ ہوں گے جو آپ کو آزمائش دی جا رہی ہے، اور اس سے نکلنے کے لیے استغفار بہت بیسٹ ہے، ٹھیک ہے؟ استغفار کریں اور اللہ کو راضی کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی بہت سارے مسئلے مسائل ان عملیات کی برکت سے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں حل ہو جائیں گے۔ اور یہ ایسے عمل ہیں کہ ان کے ساتھ آپ کوئی بھی وظیفہ جو کرنا چاہے وہ کر سکتے ہیں، یہ الگ عمل ہے، یہ ویسے ہی آپ کو ہر قسم کی پریشانی سے، مصیبت سے، مسئلے سے نکالنے کے لیے ہے، ٹھیک ہے؟ اور اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہوتا ہے۔ ان کے لیے آپ کو اجازت لینے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی ہے، اور ان کے ساتھ آپ کوئی عمل کر رہے ہیں تو کر سکتے ہیں، کوئی وظیفہ کر رہے ہیں تو کر سکتے ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے۔ تو چلے آج کا جو وظیفہ ہے، بہت باتیں ہو گئی، آج کے وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ آج کا جو وظیفہ ہے وہ اجازت میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ اس کے لیے اجازت عام ہے، اور وہ مغرب کی نماز کے ساتھ ہوگا، ٹھیک ہے؟ اس عمل کو جو میں نے آپ کو بتانے جا رہی ہوں، یہ آپ نے مغرب کی نماز کے بعد ہی کرنا ہے، اور مغرب کے علاوہ آپ کسی اور ٹائم پر اس عمل کو نہیں کریں گے۔ جب آپ مغرب کی نماز سے فارغ ہو جائیں تو کسی سے بات کیے بغیر خاموشی کے ساتھ ایسی جگہ پر آپ نماز ادا کریں جس جگہ اور کوئی نہ ہو، تنہائی میں بیٹھ کر، ٹھیک ہے؟ پوری توجہ کے ساتھ پورا دھیان آپ نے اس وظیفے کی طرف رکھنا ہے، اور پہلے آپ حاجت کی نیت سے 2 نفل ادا کر لیں، ٹھیک ہے؟ 2 نفل ادا کرنے کے بعد اپنے مقصد کے لیے دعا کیجئے، جو آپ نے جس مقصد، کسی ایک مقصد کے لیے عمل ہوگا، ٹھیک ہے؟ جس مقصد کے لیے آپ کرنے جا رہے ہیں اس کی پہلے آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے، اور پھر آپ اللہ تعالیٰ کا نام، یعنی کہ اللہ کو آپ نے اس طرح سے پڑھنا ہے، یا رب، ٹھیک ہے؟ آپ اس طرح سے پڑھیں گے، یا رب، یا رب، یا رب، بس آپ نے اس کی تسبیح کرنی ہے، 100 مرتبہ پڑھیں آپ، ٹھیک ہے؟ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی حاجت اس سے بھی زیادہ جلدی قبول ہو تو آپ اس کو، یا رب کو 100 کی بجائے 1000 مرتبہ پڑھیں، ٹھیک ہے؟ وہ زیادہ بہتر رہے گا، 1000 مرتبہ پڑھیں، اور پھر جب آپ یا رب 1000 مرتبہ پڑھ لیں، اگر آپ کے پاس وقت نہیں ہے تو آپ 100 مرتبہ شروع کر لیں، اور اگر آپ 100 مرتبہ سے زیادہ پڑھ سکتے ہیں تو 1000 بار آپ نے پڑھنا ہے۔ اور یا رب کہ جب آپ کی کمپلیٹ ہو جائے گی، جتنی دفعہ بھی آپ نے پڑھنا ہے، تو اس کے بعد پھر درود شریف پڑھنا ہے، اپنے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اپنے اس مقصد کے لیے رو کے، گڑ گڑا کے، عاجزی کے ساتھ سجدے میں جا کے آپ دعا کیجئے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل کی برکت سے آپ کا وہ مقصد ضرور پورا ہوگا، اگر جائز ہوگا، جس مقصد کے لیے آپ اس عمل کو کرنے چاہ رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ کے حق میں بہتر ہوا، آپ کا مقصد جائز ہوگا تو وہ ضرور آپ کی حاجت جو ہے وہ پوری ہو جائے گی۔ اور جب آپ دعا مانگ لیں تو دعا کے بعد بھی 3 بار درود ابراہیمی ہی پڑھنا ہے اپنے، ٹھیک ہے؟ اور اس طرح سے آپ کا ایک دن کا جو عمل ہے وہ پورا ہو جائے گا، اور یہ عمل آپ نے 7 ڈیز یعنی 7 دن لگاتار کرنا ہے، 7 دن کا یہ عمل ہے، اور 7 دن میں انشاءاللہ تعالیٰ جس حاجت کے لیے بھی آپ کریں گے وہ آپ کی ضرور پوری ہو جائے گی۔ جیسے آپ لوگ کہتے ہیں نا ہمیں اپنا گھر بنانے کی خواہش ہے، تو وہ لوگ بھی یہ عمل کر سکتے ہیں، اور جو حج کی خواہش رکھتے ہیں یا عمرے کی خواہش رکھتے ہیں اور مجھ سے وظیفہ مانگتے ہیں تو وہ بھی یہ عمل کر کے اپنے مقصد کے لیے دعا کر سکتے ہیں۔ اور باقی آپ لوگوں کے مقاصد آپ بہتر جانتے ہیں کہ کیا کیا آپ کے مقاصد ہیں، کسی بھی جائز مقصد کے لیے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، اور بلکہ اس عمل کے ساتھ یہ ہے کہ آپ جو بھی اللہ سے مانگیں گے وہ آپ کو ضرور ملے گا انشاءاللہ۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو،
اور میں امید کرتی ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اور عمل بھی بہت آسان ہے۔ صرف ٹائم کا خیال رکھیں کہ مغرب کے ساتھ ہی یہ عمل ہوگا، مغرب کی نماز کے بعد، اور کسی نماز کے ساتھ آپ اس عمل کو نہیں کریں گے، ٹھیک ہے؟ اس کا ٹائم فکس ہے، اور مغرب کی نماز کے بعد ہی روز کرنا ہے، اور 7 دن لگاتار کرنا ہے بغیر ناگے کے۔ تو مجھے اب اجازت دیجیے، انشاءاللہ میری نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی خصوصی دعا میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد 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 وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا